بسم اللہ الرحمن الرحیم، صاحب دوستوں کا السلام علیکم۔ آج ہم بنائیں گے سینڈوچ۔ سینڈوچ بنائیں گے، بہت آسان طریقے سے سینڈوچ بنائیں گے۔ تو یہ میرے پاس بریڈ ہے اور میں نے چار سلائس کو اچھے طریقے سے میں نے کنارے کاٹ کے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ جی، یہ میرے پاس سلائس ہیں اور یہ اس کے کنارے کاٹے ہیں۔ یہ میرے پاس چکن سپریڈ ہے، یہ سلائس کے اوپر میں چکن سپریڈ لگاؤں گا۔ یہ چھ سلائس ہیں، ان کے میں کنارے کاٹ کے یہ اوپر چکن سپریڈ لگائیے۔ اتنی آپ نے چکن سپریڈ لگانی ہے۔ اس چیز کا خاص کر کے خیال رکھنا، اور اس میں زیادہ چیزیں لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اس کے اندر کھیرا لگائیں گے۔ یہ چکن سپریڈ کو میں نے اوپر سپریڈ کر لیا اچھے طریقے سے، اوپر سے چکن سپریڈ کو لگا لیا سلائس کے اوپر۔ اب اس کے دوسرے تین سلائس ہیں، ان کو بھی اچھے طریقے سے میں اوپر سے میلٹ کر لوں گا۔ اگر آپ نے میرا چینل اظہر عباس کوک ماسٹر کو سبسکرائب نہیں کیا، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کو شیئر ضرور کریں۔ تو یہ دیکھیں، یہ میں نے چھ سلائس کے اوپر اچھے طریقے سے لگا لیا۔ اب میں نے یہ ٹماٹر رکھنے شروع کر دیے ہیں۔ یہ اسی طریقے آپ نے ٹماٹر رکھنے، یا جس طرح آپ نے ٹماٹر رکھنے اس اوپر سے وہاں سے کٹنگ آپ نے کرنی ہے۔ تو یہ پھر آپ کے سینڈوچ کے اندر سے آپ کے ٹماٹر اور جو کھیرے ہیں یہ نظر آئیں گے۔ تو یہ آپ نے صرف چار کھیرے اوپر رکھنے ہیں، دو ٹماٹر کے پیس رکھنے ہیں اور چار کھیرے اوپر رکھنے ہیں، چار کھیرے کے پیس رکھنے ہیں۔ تو یہ دیکھیں، میں یہ سامنے ایسے کٹنگ کروں گا، سیدھے جیسے میں نے ٹماٹر رکھے ایسے میں اس کی کٹنگ کروں گا۔ تو یہ میں سائڈوں پہ بھی کھیرے رکھ رہا ہوں، اس کا ٹیسٹ اچھا ہے اور یہ بالکل زبردست۔ آپ نے چکن سپریڈ لگانی ہے اوپر، یہ کھیرے اور ٹماٹر لگا کے اوپر آپ نے سلائس دوبارہ پھر ایک لگا کے اوپر سے کٹنگ کرنا، آپ کا سینڈوچ تیار ہو جائے گا۔ تو یہ جس طریقے میں تیار کر رہا ہوں، آپ نے بھی اسی طریقے بالکل آسانی طریقے سے آپ اس کر سکتے ہیں۔ اور بریک فاسٹ کے لیے بہت اچھی چیز ہے، اگر بچوں کچھ نہیں کھاتے، آپ کو لنچ میں بچوں کو یہ سینڈوچ دے دیں، یا آپ نے کوئی ہلکا پھلکا کھانا چاہے، بریک فاسٹ کرنا چاہیں، تو یہ آپ سینڈوچ استعمال کر سکتے ہیں۔ تو یہ میں اس کے اوپر سلائس رکھ دوں گا، تو یہ ہمارا سینڈوچ تیار ہو جائے گا۔ یہ بہت زبردست سینڈوچ ہے اور بہت سستا سینڈوچ آپ کو بنے گا۔ تو یہ دیکھ رہے ہیں، یہ ماشاء اللہ جی دیکھیں کتنا یہ ٹماٹر اور کھیرا آپ کو نظر آ رہا اندر سے، اور یہ زبردست سینڈوچ ہے۔ بازار سے آپ یہ سینڈوچ لے کے آئیں گے، 290 روپے کا، 300 کا یہ سینڈوچ ملے گا آپ کو۔ تو یہ گھر میں آپ 300 میں آپ 150 سینڈوچ بنا سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں جی، آپ کو ایک بریڈ لینی ہے، کھیرے لینے ہیں اور چکن سپریڈ لینا، تو آپ کا سینڈوچ تیار ہو جائے۔ اگر آج کی آپ کو ویڈیو میری اچھی لگے تو آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا، ویڈیو کو لائک کرنا اور دوستوں کو شیئر ضرور کرنا۔ یہ ہمارا سینڈوچ تیار ہو چکا، یہ دیکھیں ماشاء اللہ جی۔ واچنگ دس کمپلیٹ مائی ویڈیوز، لائک شیئر سبسکرائب مائی چینل۔ مکمل پیار اور محبت کے ساتھ ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ ہر قسم کی ریسیپی دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچے۔